بتاع بيك امديكي بن خبر ما السلام علیکم دوستو، لولی پاکستان. ٹوڈے وی آر ان ہل ٹاپ پارک پاکستان. ویری امیزنگ اینڈ بیوٹیفل ویدر. کین یو سی ناؤ دس ایریا آف پاکستان؟ ناٹ لوکیٹڈ ان ناردرن ایریا بٹ ناؤ ویری کوئکلی ان ہیلی آف دس از ویری فیمس آف پاکستان. Yeah, wow, you can see the fresh snowfall and fresh snow on a roof. Very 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 lovely hai. Aur is waqt hum aapko bata rahe hain ki ye ek aise maqam pe aaj hum aaye hain ki yahan se aapko pura area jo hai wo bahut zabardast aur بہت اچھے لوکیشن پہ آپ کو نظر آئیں گے. اور یہاں ہم آپ کو بتاتے چلیں کہ یہ شہزاد خان ٹوڈے از ویری بیوٹیفل ویو آف دس ایریا. جو کہہ سکتے ہیں کہ جنتی نظیر وادیاں ہیں آج. اور اس وادیاں سے ہم آپ کو آج باخبر رکھنے کے لیے بڑی دور آئے ہیں. اور دوستو یہ جو سین ہے آپ اس کو دیکھ کر یوں میسج کروں گے کہ یہ کیا ہم ماجرا ہے جی، اور کتنا لولی ہے اور کتنا تھینک یو سر very much. Today we are in Pakistan, not in the very lovely weather in lovely snowfall. Farooq Lateef sahab badi meherbani. Aur yahan agar aap ijazat dijiye to ye hamare dekhe pura haath mein suraj jo hai wo aa jate hain. Watching from Gulmarg, Kashmir. Thank you sir. مانو پتان پی کے یہاں پہ گھر بھی ہیں. یہ ہوٹل ہے جی، یہ ہوٹل ہے. اور یہ اسپیشلی وہ لوگ ہیں جو میوزک اور سار ساتھ نشے کے عادی ہوں، ان لوگوں کے لیے ہیں. کیونکہ یہ گھروں سے دور، بازار سے دور، ہوٹلوں سے دور ہیں. یہ اس کا نام ہے ہل ٹاپ پارک، لیکن مشہور شرابی ایریا پہ. اور یہاں ایک کاٹیج ہے، اس کا نام بھی ہم نے شرابی لانچ رکھا گیا ہے تاکہ لوگ شہر سے جو گند و غبار اور ٹینشن سے فری ہو کے یہاں آ کے سکون حاصل کر سکتے ہیں. اور اس سے بھی بڑھ کر جی یہاں آپ کو ہم دکھا سکیں گے، لیکن سورج اس سائڈ سے ہیں، چاروں طرف جو ہیں پہاڑ ہیں. اور یہ بالکل اگر آپ دیکھیں تو میرا ہاتھ جو ہے یہ دیکھیے جی کتنا زبردست ہے جی، آپ خود اندازہ کر سکتے ہیں. وہ ٹاپ بھی ہم سے نیچے ہیں تو کتنا ہائٹ پہ ہیں جی. فاروق لطیف صاحب تھوڑی بڑی مہربانی، ماما جی بڑی مہربانی جی. یہاں پہ گرن سر ہوٹل ہیں. محمد اکرام راجہ صاحب تھینک یو. پری عبید ویج فرام تھینک یو. فاروق صاحب بڑے، خان بلال، نواب خان، کمرات. وعلیکم السلام کمرات بھائی، کیا حال ہے؟ ٹھیک ٹھاک. سو بیوٹیفل پیلس تھینک یو. سلمان خان صاحب، رفیع خان، لوکیشن سر پاکستان، پاکستان ہے سر یہ. اگر لوکیشن آپ کو اندازہ نہیں ہو سکتا سمجھو پھر آپ پاکستان میں ہی نہیں رہیں گے. آر جے گل، رانا، شافہت کھلا دے. او سوری جی، شہزاد خان کم زیدے، پاکستان گل خان، شفاحت. وعلیکم السلام فاروق. لاسٹ ایئر آئی واز ان سوا. تھینک یو جی. نوید خان دا کم زیدے. دگا دے لالا دے خو گورا دگا دے ناران نچ دے خوش ہو گلگت نچ خوش دگا زی کی دے جی. حمید اللہ خان خٹک صاحب دا کم زیدے دب پنیر کڑا کر غرون ہونا دری نیم سو فٹ دیکھوا دے جی، دری نیم سو کلو میٹر. رفیع خان
الحمدللہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام شیر بہادر نمرہ عزیز. ویئر از دس از پاکستان شیر بہادر. تھینک یو راجاش اسکیپس. وقار علی خٹک. خٹک صاحب ایسا لگ رہا ہے کہ یہ چراٹ ہے. عبدالولی چمکنی واو. تھینک یو سرفراز خان. پاکستان از بیوٹیفل. تسکین اللہ. پھر رنج روشن. احمدان احمد دان احمد. عبدالجمیل سواد. سلام جی ویری نائس تھینک یو. حمید اللہ وعلیکم السلام. دوستو اگر اجازت ہمیں دے دیجیے, میں تھک جاتا ہوں اتنا کمنٹس پڑھنے سے, لیکن ناراض نہیں ہونا. عبداللہ کمنٹ اگر میں نہ بھی پڑھوں, نام بھی لوں تو سمجھو کہ کمنٹس ہو گیا. شیر بہادر لالا حکولی دی. محمد حبیب حبیب وعلیکم السلام. عبدالولی چمکنی صاحب. پران روشن دا پنل بلوچ. محمد حبیب سو بیوٹیفل. تھینک یو شافات کے پیکے. زندہ آباد. آپ کو بھی زندہ آباد ہم کہیں گے. عبدالولی راجہ محمد بنگش صاحب سلامنا. وعلیکم السلام حاجی امین ایم زیڈ کے. راجہ محمد بنگش. سمیع الحق. رعوف خان. لوکیشن وقار علی خٹک. راج محمد بنگش. اور اس وقت لولی ویدر ہیں جی. اور یہاں آپ دیکھو گے تو آپ کو یوں محسوس ہوں گے کہ جنت سے کم نہیں ہوگی. اور اس وقت آپ کو بتا دیں گے ہمارے ننے درخت کو آپ دیکھ سکتے کتنا لولی ہے. لولی لولی نمرہ عزیز. پاکستان ہے سر بہت پاک میں. کہاں جگہ ہے میں پوچھا ہے. آ ہو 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 ہو. اے گال نہ پوچھ فراز. کچھ راز ہوتے ہیں نام چھپانے میں. تو فراز کی طرف سے اجازت نہیں ہے. کیا ہے نمرہ عزیز, یہ ہمارے مجبوری ہیں. بتا دیں گے ضرور لیکن ریٹن میں. انشاءاللہ پروگرام اختتامی طور پہ ہم پھر فردر فرد ایک ایک کو جس نے لوکیشن کا پوچھے ہیں ان کو ہم میسج کریں گے. لیکن پروگرام کے دوران جو ہے نام لینا یہ اسی علاقے کا توہین ہم سمجھتے ہیں. اور ہمارے اوپر ٹیم کی طرف سے یہ ایک بڑی اسٹرکچر آئی ہوئی ہیں کہ یہ نام نہیں لینا ہے, کیونکہ یہ پاکستان کا قدر کرنا چاہیے. اس لیے ہم کوشش کریں گے جو ہم نے نام بھی لکھے ہیں پاکستان سے منسوب کیا ہوا ہے, کیونکہ پورا پاکستان جو ہے یہ ہر ایک پاکستانی کا جگہ ہے جہاں وہ رہتا ہے, چاہے بلوچستان کوٹھا ہوں یا گلگت ہوں, کشمیر ہوں, بلوچستان ہوں, کے پی کے ہوں, پنجاب ہوں. تو ہم کوشش کریں گے, ہمارا یہ ارادہ ہے کہ ہم کلام پاکستان کو مارکیٹ میں لے آئے, انٹرنیشنل مارکیٹ میں. ہمارے سر آپ کو پتہ ہے پورے دنیا سے لوگ کنیکٹڈ ہیں. تو ہم یہ تاثر نہیں دیں گے کہ یار یہ ہمارا گاؤں ہے, اس کا یہ نام ہے, اس کا یہ نام نہیں ہے. یہ ہمارا پاکستان ہے. آپ لوگ بھی پاکستان سوچ کر آگے جو ہے اپنا جو رسپانسبلٹی وہ پورا کریں. آج کل ہم انٹرنیشنل مارکیٹ کے ساتھ کمپیئر کرتے ہیں اپنے یہ علاقے, جہاں آپ کو پتہ ہے سوئٹزرلینڈ ہے ہمارے مقابلے میں, جرمنی ہے, فرانس ہے, اٹلی ہے, جاپان ہے, ناروے ہے, سویڈن ہے, اسکاٹ لینڈ ہے, اور ایسا ہے آسٹریلیا ہے, آسٹریا ہے. تو ہم کوشش کریں گے کہ ابھی ہمارا وہ جو پرانا کلچر ہے وہ ہم چھوڑیں. ابھی آج کل 4G 5G کا زمانہ ہے, ہم انٹرنیشنل مارکیٹ کے ساتھ کمپیئر کریں اپنے آپ کا. پاکستان یہ پاکستان ہے. بے شک ہم آپ کو نام بتائیں گے, ایون آپ کو ہم کال بھی کریں گے. اگر کوئی فردر وہ چاہتا ہے کہ یار مجھے فردر دکھاؤ, اس کو ہم فردر بھی دکھائیں گے. لیکن اس سے پہلے ہم پاکستان کو انٹرنیشنل مارکیٹ میں انٹروڈیوس کریں گے. اور یہ سب سے بڑی خوشخبری ہے جی, انٹرنیشنل فوکس میگزین اور بڑے بڑے ادارے جو ہیں یا سیٹ اپ ہیں وہ آج کل یہ کہہ رہے ہیں کہ یار پاکستان اتنا خوبصورت ہے. اور ہم اس میں پھر بھی کہیں گے یہ نران ہیں, یہ کغان ہیں, یہ پٹھان ہیں, یہ بلوچی ہیں, یہ سندھی ہیں. نو انشاءاللہ کوشش کریں گے کہ ہم اپنا پاکستان, ہمارے نام جو ہیں وہ پاکستان کے ساتھ ہونا چاہیے, نہ کہ ہم اپنا بلال زین اختر جان
Abdul Wali Chamkani, really very nice. I am so like, thank you, Malak. Malak, beautiful Ata Mehran. I am from Canada, but I am Pakistani. Ata Mehran Khan, aapke saath thoda mukhatib hoke baat karenge. Sajmuj batao, ye Canada se kam hai. Wahan centigrade kitna zyada hote hai, wahan barf kitna zyada hai. Lekin darakh kaatne pe kitna pabandi hai. ये तो आप हमसे अच्छे आपको पता है, लेकिन यहाँ हम इस तरह करते हैं या स्वी गैस अब तक पाकिस्तान और इस इलाकों को स्वी गैस नहीं देता है। ये असासे हैं, यहाँ से पानी जो है वो रिस्टोर होता है, यहाँ से इलेक्ट्रिसिटी पैदा हो सकती है, यहाँ से जो है पूरा पाकिस्तान के लिए पानी यहाँ से जाते हैं, लेकिन हमारे हुकुमरान फिर भी इस बात को समझ नहीं है कि इसका जो लाइफ है वो हम कैसा सेव कर लें। अभी ये जो दरख है देखे जी, पूरा पूरा पाकिस्तान का इमेज जो है वो इसी दरख के ऊपर भी बन सकते हैं, लेकिन उसको जब हम काटें और आग में जलाएं तो पाकिस्तान का क्या हशर होगा अगले 10-15 सालों बाद। तो कनेडा वेरी ब्यूटीफुल एंड वेरी कोल्ड, बट पाकिस्तान इज़ वेरी लवली एंड वेरी ब्यूटीफुल। सो ब्यूटीफुल पैलेस माशाल्लाह, थैंक यू एम डी महबूब अली, ब्यूटीफुल पैलेस तलहा अबू असलम, एग्जैक्ट लोकेशन प्लीज़ वक़ार अली ख़ान। प्रोग्राम आखिर में हम सबको बताएंगे, उस वक्त तक सब्र करें जी। राजा वलीद ज़बरदस्त, बहुत ज़बरदस्त शाहिबजादा फैज़ फरीद गोराजा, गाड़ियाँ स्लीप हो रही हैं या रास्ता सेफ है? यहाँ तक स्लीप नहीं हो रहे हैं जी, थोड़ा कुछ होते हैं लेकिन इतना मुश्किल नहीं है। अब इरफान रफी ख़ान, अब्दुल वली चमकनी, बिलाल ख़ान, पाकिस्तान का इधर नाम छुपा कर करते हों, अजीब मंतिक हैं। पाकिस्तान का किधर है भाई? आपको पता है हम इंटरनेशनल मार्केट में कनेक्टेड हैं, और इंटरनेशनल मार्केट में हम सिर्फ पाकिस्तान का नुमाइंदा करते हैं, न कि हम नारायण कागान मरी हवेलियाँ गिलगित बल्दिस्तान कश्मीर सवात मलम जब्बा मदियन बहरीन और ऐसे ऐसे कश्मीर वजीरिस्तान। अभी हम पाकिस्तान के इस ट्रेंड को आगे लेके जा रहे हैं, लेकिन आप लोग यही कहेंगे पाकिस्तान जिंदाबाद। आप जो भी क्रेडिबिलिटी देते हैं मुझे नहीं देना, पाकिस्तान को दे देना चाहिए, ताकि जैसा भी हमारे को अवार्ड मिल चुके हैं कि पाकिस्तान टूरिस्ट के लिहाज से दुनिया में एक नंबर पे है, तो लोगों का भी इस तरह मिलना चाहिए कि लोग भी अच्छे हैं। एक दिन हम ये भी देखना चाहते हैं सोना पाकिस्तान। थैंक यू चौधरी अफन थत्था थतला, बड़ी मेहरबानी जी, माशाल्लाह। दुनिया न्यूज़ सईद भट्ट, दुनिया न्यूज़ सईद भट्ट भाई, थैंक यू। वकास शेख मोहम्मद लुकमान चौधरी असफनत, आप भी शहजादे हो भाई, बिल्कुल जी। देखो हम शहजादे हैं, आपको पता है हम किस चीज़ के शहजादे हैं? हम इसी सामने पानी के शहजादे हैं, जैसे कतरी लोग हैं या शहजादे वो पेट्रोल के हैं, हम तेल के, हम बर्फ़ के। अब्दुल वली चमकनी जिंदाबाद, पाकिस्तान जिंदाबाद, मलिक निमरा अजमर योर एमोशन, पाकिस्तान जिंदाबाद। निमरा अजीज़ बड़ी मेहरबानी आपकी, खुश कर दिया आपने। इंशाल्लाह प्रोग्राम ख़त्म होते हुए हम आपको ये लोकेशन और इसका कुछ तस्वीर अगर आप चाहिए हम आपको दे सकते हैं, कोई मसला नहीं है। लेकिन आज से बाद हमारा ये मिशन है कि हम पाकिस्तान को इंटरनेशनल मार्केट के सामने खड़ा करके अपने आप का एक नाम बनाए। इमरान खान टूरिस्ट के लिए गया पाक, इंशाल्लाह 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 इंशाल्लाह। परमजीत सिंह, और थैंक यू परमजीत सिंह साहब, तुहाड़ी की हाल है? ठीक ठाक। परमजीत सिंह साहब कदर सेवे जैन अली, अमेजिंग, थैंक यू। शुएब कमाल, राजा होटल्स का क्या रेंट चल रहा है आजकल? 1000 से लेकर 2000 तक। वसीम अंजुम वेरी ब्यूटीफुल, थैंक यू। मन मामूर ख़ान, उस्मान गनी अजीज़, भाई ये कौन सी जगह है? ये पाकिस्तान है और मेरे ख्याल में गिलगित चेना से 300 किलोमीटर दूरी पे हैं। मुनवर सलाम, जमश नायस, सईद जमान, वेरी कॉल पैलेस, थैंक यू। जाकिर ख़ान, सर में अटक से देख रहा हूँ, बड़ी मेहरबानी।
अटक तो बड़ी खूबसूरत इलाका है और तारीख़ी मकाम है। इंशाल्लाह हमारा प्रोग्राम है टेक्सले को, तो अटक में आपसे मिल के इंशाल्लाह जाएंगे। अटक एक खूबसूरत तरीन और मशहूर एरिया है और सदियों से इसका नाम आता जाता है सर में अटक से दे। मिर्ज़ा अबिद अली, वालेकुम अस्सलाम। मिर्ज़ा अबिद अली, ये वो जगह है जहां हम आपके लिए एक योर डिवाइस एज मोस्ट गो टू स्मार्ट मैनेजर और स्टोर इन सिटी डिलीट। ओके जी, मिर्ज़ा अबिद दहर्ज पुलखंदन अबिद, मैं कराची से देख रहा हूँ, बड़ी मेहरबानी अबिद सिंह साहब। और इस वक्त आप देख सकते हैं कितना खूबसूरत, और मैं कराची से देख रहा हूँ, ज़रा जगह भी हम चेंज कर ले ताकि आप लोग खुश हों। और बर्फ़ की जो तहें वो भी आप देख सकते हैं जी। छेत्री असफंद, बड़ी मेहरबानी तुहाड़ी जी। मोहम्मद इरफान शम्स खान दुबई अमीर के पी, अस्सलाम वालेकुम भाई, कहाँ हैं आप, ये कौन सी जगह है? ये मिनी स्विट्ज़रलैंड है, मिनी स्विट्ज़रलैंड। रशीद खान, क्या खूबसूरत व्यू है। उमर सवाद से हों, शुक्रिया सर अटक की तारीफ़ की आपने। सर अटक की तारीफ जो है पिछले कई सेंचुरियों से मिलता जा रहा है, लेकिन हमारे लोगों को पता नहीं। हम मलेशिया से देख रहे हैं, अल्लाह करे कि बहुत जल्द अपने वतन वापस हों सारे मलेशियन मुसाफिर लोगों को हमारा स्पेशली सलाम। और दोस्तों याद रखें, ये कुदरत की नज़ारों से एक नज़ारा हम आपको आज दिखा रहे हैं, लेकिन बहुत से लोगों ने ये नहीं देखी होगी। लेकिन आई वंस विजिट बिफोर 3 ईयर्स मलम जबा, वेरी ब्यूटीफुल पैलेस। थैंक यू से जाहिद नूर वज़ीर साहब। मोहम्मद इरफान, मैं बलूचिस्तान से देख रहा हूँ। वाह जी क्या गल है, मैं मलेशिया से देख रहा हूँ। मलेशिया में साल 12 महीने गर्मी होते हैं, असल में वहाँ पेट्रोल ज़्यादा होंगे। मुसाफर शहजाद भाई और जाहिद नूर वज़ीर लुकिंग फ्राम दुबई। थैंक यू जी, दुबई खुद दुबई देखे ना, वहाँ तो नकली आइस या नकली बर्फ़बारी बनाया जा रहा है। अमीर के पी के माशाल्लाह ज़बरदस्त। शम्स खान हलक अदा बिशाम दे या रस्ता नी कड़े गैरती हो, अल्लाह दे बखी चे बिशाम गुरु न पदुमरा एक वक्त किताओ पे जंदो जी। मुश्ताक अहमद सब को सलाम मर्दान से, वालेकुम असलाम द मर्दान पेड़ू वाला मान्यम सलाम, न द मर्दान स्पिन वश मान्यम सलाम, और द मर्दान शमसी रोड कॉलेज रोड और खलील प्लाजा टोल मलगरों तलाम ची सो गोरी मरदान सर जमुग डेर खा आना जाना दे जी। सुब को सलाम खाचा हनीफ खान नासिर फ्राम कोथा। थैंक यू ब्रदर मोहम्मद इरफान अली सैद वाओ वजाहत सैद ब्यूटीफुल व्यू ऑफ नेचुरल ब्यूटी। माजिद महमूद, मेरा बहुत दिल करता है आने के लिए, मोस्ट वेलकम। महमूद खान, राज खान नाइस दा नाश्ते तैयारी की करना हाजी साहब, आओ चिता ना इंटरेस्ट। अमीर के पी के ये मलम जबा है या और कोई जगह है? सर ये मलम जबा से आस पास 300-250 किलोमीटर आगे पीछे हैं जी, और पाकिस्तान है। पाकिस्तान का पूछे जी, कॉल करो रोगन लेवने भाई, एक कॉल करने के लिए हमारे पास वक्त तो है लेकिन सिग्नल होना मुश्किल है जी। मुशरफ शहजादा, बड़ी मेहरबानी। मोहम्मद अहमद राना अदा किया है। मुश्ताक अहमद, राज खान बिशाम कलाम गुरु बिशाम मनना। मुश्ताक अहमद रोगले वन कालू का वही हुए मंगले वनु तब उन रोगो तो होना को अब्दुल ए अब्दुल्ला। मोहम्मद इरफान, ये कौन सी जगह है? पाकिस्तान क्या हाल है आपका? अजहर अब्बास मलिक साहब। मुश्ताक अहमद, वालेकुम अस्सलाम ब्रदर, थैंक यू, क्या हाल है? वालेकुम अस्सलाम ब्रदर। हित खान, सो ब्यूटीफुल। फरोख सरवर खुशहाली, थैंक यू। अबिद सिंह, अबिद सिंह फ्रॉम कुरंगी, लव यू पाकिस्तान, थैंक यू सर। तारिक अहमद दा कुम जैद, तारिक अहमद भाई दा पाकिस्तान दो। माजिद महमूद, वेरी ब्यूटीफुल। मोहम्मद इरफान, अस्सलामु अलैकुम, वालेकुम अस्सलाम।
دي خو خصوص شتنه كنه چيرا غلي دي بس ده هرزي خپل خوندونه خپل مزي مشتاق احمد ما شاء الله زبردست دخلت بيتين خندنا أخي أخو دا يا خير وي ماي فيري جود محمد عرفان وعليكم السلام أزر ملك موسم تو بڑا پیارا ہے بالکل مشتاق زبردست ارسلان ملک وعلیکم السلام ماشاء اللہ ماشاء اللہ کون سی جگہ کلام پاکستان سوات منگورا ملم جبہ میادم بیرین اشو مہوڈن اور اشفاق ہنجرا بیوٹیفل شمس خان دا بشام کی کم زیدی دا بشام کی چھوٹا کلام دے جی مسافر شہزاد یہ ہمارا پیارا پاکستان ہے جی بالکل بالکل چپ رہو آباد رہو رات خان علی خان دا کمز دے ارسلان ملک دا کمز دے جا ہاں اور یہاں میرے پکچر ہیں تو سر وہ مجھے بھجوا دینا جی مشتاق احمد خوشحال ہے اسے تھینک یو رحمان خان سوات والے مجھے تو یہ سواد لگ رہا ہے نائی راجیت اپریدی رحمان خان سواتی خلیل خان علی خان یہ زوانو پختونو دا کم زید دا نورستان ٹاپ دے نورستان شہستا ارسلان ملک یہاں سات ایک کار جون کا تک ٹریک ہے یہاں سے کار جانے کا بھی ٹریک ہے بالکل جی آصف لون ہائی برادر ہائلنگ فرام کشمیر سائڈ لپ پاکستان اینڈ پیپل آف خیبر پشتونخوا آکیف لون تھینک یو سو ویری مچ یو آر ویری کیوٹ لیاقت علی برکی سلام وعلیکم السلام راجد اپریدی ماشاء اللہ بس مزے کوئی تھینک یو محمد عرفان آئی لو پاکستان تھینک یو 100% SRSP غلطی کی لالا غلطی کی دا بشام دے محسن عباس عمران ملک السلام علیکم سوادنا علی خان خا خا ڈیر ڈیر منا السلام ملک مس سر ضرور سن کریں گا کرے کہ ہم لگائے میں سر ضرور سن کروں گا کر لے کہ ہم لگا لے وقار یوسف زائی وقار یوسف زائی بھائی کہاں سے ہیں اور اس وقت ہم آپ کو دکھائیں گے یہ ایک درخت دکھا کے آپ کو دل کو سکون ہو جائے گا لالا اے شروع کو کنو بس دی سٹ نہ دا دا چھ ما دے پروگرام تو وقت کن دا پروگرام بدی چھو سر بس رکھو تے بدل تو کیڑا کلا طریقہ دا تا خدے تو گورا تدی خدل تکے نہیں تغیر شکن ہے یا ہمارا MD صاحب ہے ان کے ساتھ گپ شپ بھی لگائیں گے اور ساتھ چائے بھی پئیں گے تو یہ آپ دیکھ سکتے ہیں کشمیری ٹی ویری ویری نائس لیکن اگر ہم سر راستہ بند تو نہیں ہے یہاں کا نہیں سر زبردست بہت خوبصورت علاقے شکریہ شوکت شوکت جی یہ دیکھیں یہ ہمارے یہاں کی مشہور چائے ہے اور کلر سے آپ کو پتہ لگتا ہے کہ یہ کہاں ہے پھر لوگ کے پیکے کا نام لے ہی لیں گے یہ ہمارے ساتھ ہیں ہمارے MD ہل ٹاپ پارک کے MD صاحب ہیں اور اس وقت آپ دیکھ سکتے ہیں کہ کیا سین ہے لیکن سب سے پہلے جو ہے ہم پراٹھے سے کچھ نوالے لے لیں تاکہ ہمارا یہ آواز بھی صاف ہو اور دوستو یہاں ہم آپ کو
دکھائیں گے چاہے جو آپ کو پتہ لگ جائے گا کہ یہ کس عرض جنت ہیں. السلام علیکم سر. سر سب سے بڑی تو ہمیں یہ خوشی ہوتے ہیں کہ ہل ٹاپ پارک کے لیے آپ نے جو جگہ یوز کیا ہے یا چوز کیا ہے یہ ہمارے ناظرین کو بہت پسند آیا ہے, اور ناظرین کی طرف سے ہم آپ کو شکر گزار ہیں کہ آپ اتنا زبردست اسپاٹ بنا رہے ہیں ہمارے ناظرین اور ہمارے جو کسٹمر کو. ہم سب سے پہلے آپ کا شکریہ ادا کرتے ہیں سر, اور اس کے بعد جو چائے کشمیر چائے ہمیں پلا رہی ہیں اللہ ان کا اجر بھی آپ کو دے. جی نصر اللہ بھائی, اصل بات یہ نا کہ یہ اسی جگہ ہے کہ ابھی تو اس میں میں بھی مہمان کی طرح رہتا ہوں ادھر, کیونکہ ابھی کام شروع ہے اس میں نا, لیکن کچھ ہوتا ہے لیکن کچھ کام شروع ہے تو اس کی وجہ سے آپ کو وہی ڈنر اور سیٹنگ ویٹنگ نہیں ہوا جس کا میں معذرت چاہتا ہوں. باقی آپ میرا سب سے بڑا بات یہ نا کہ میں اس لوگوں کا شکریہ ادا کرتا ہوں کہ وہ یہ جگہ پسند کرتے ہیں اور مجھے افسر زائی دیتا ہے. یقینی بات میں آپ کہتا ہوں کہ میں مجھے بہت خوشی ملا آپ کے آنے کی وجہ سے بھی. باقی کتنا دوست ہے اس کو ہماری طرف سے اس کو سلام اسپیشل, اور اس کو شکریہ میں بھی ادا کروں گا. لیکن باقی بات یہ ہے کہ ادھر نصر اللہ بھائی یہ جگہ سب گاؤں اور شہر سے اوپر ہے نا جی, اس کی وجہ سے میں نے یہاں پر کوئی ریسٹورینٹ اس کا ایک بات مشہور ہے. وہ بات جیسے ہم نے پہلے بھی آپ سے پوچھا تھا ناظرین, تو ہمارے ساتھ ہیں اس میں لگ بھگ ہمارے پاس 50% پاکستان میں ہے اور اوورسیز پاکستانی ہیں, اس میں ریشین لوگ بھی ہیں انگریز بھی ہیں. ایک بہت مشہور قصہ ہے وہ ہمیں سنائے, جیسا آپ کا دوست آیا تھا اسلام آباد سے تو اس نے کچھ جو سین بتائی تھی یا اس نے کچھ کر کے پھر آپ کو جو بات کہی تھی اور اس کے بعد آپ کا انٹرسٹ یہاں رہا, تو وہ تفصیلاً بتا لیجئے. جی لوگ دیکھ رہی ہیں کہ پھر ان کو سمجھ آ جائے کہ یہ جگہ کس طرح ہے اور کیسا ہے. یہ تو ہمارے گاؤں میں یا ہمارے شہر کے اوپر اس جگہ سب سے پہلے آپ نے نیچے ہوٹل کا نام بتا دیجئے. ہمارے نیچے ہوٹل ہے والنٹ سٹی. والنٹ سٹی. میرا نام ہے فضل الہی, لوگ مجھے پیار سے چودھری کہتا ہے, لیکن لوگوں کا پیار بھی ہے لیکن اس میں ایک فلسفہ اور بھی ہے. صدر پاکستان کچھ جو میرا خیال پہ 1975 میں صدر پاکستان تھا بھٹو کے دور میں, چودھری فضل الہی, اس کی وجہ سے لوگ مجھے بھی چودھری کہتے ہیں. تو یہاں پر یہ جگہ ایسی جگہ تھا کسی کے ذہن میں بھی نہیں تھا کہ یہاں پر بھی اتنا خوبصورت جگہ ہوگا. ایک دفعہ اسلام آباد سے دوست آیا تو میں اس کے ساتھ ادھر آیا, انہوں نے اپنی شغل بھی منایا ادھر, لیکن اس کی بات انہوں نے شغل میں کیا پیا تھا؟ بس چترا کی وہ انگور کی وہ جیسا ہم انگور کا پانی, ہم اب پشتوں میں شراب کہتے ہیں لوگ انگور کی پانی کہتے ہیں. شراب تو میرا خیال اردو میں بھی بولتا ہے, لیکن وہ انہوں نے ادھر وہ شغل مغل بنایا تو اس کے ساتھ اور دوست بھی تھا, تو انہوں نے مجھے کہا کہ یار میں نے پورا دنیا میں نے گھما, میں گھما ادھر پورا دنیا میں, لیکن میں نے ایسی جگہ نہیں دیکھا. تو آپ ایسے کریں کہ کتنا خرچ بھی آتا ہے میں آپ کو فون کروں گا, لیکن آپ مہربانی کر کے ادھر ہوٹل بناؤ اور پارک بناؤ. تو انہوں نے مجھے مشورہ دے دیا, پھر بھی میں نے پورا ایک سال اس میں سوچ کر دی. پھر وہ نہیں, اس نے اپنا بیٹ آپ اسی وقت وہ تو سب کچھ ہو گیا نا, وہ بتا دیں لوگوں کو اہمیت پتہ چل جائے. میرے ساتھ تھا ادھر ہوٹل میں, کالا ون سٹی ہوٹل میں تھا, تو ادھر انہوں نے کمرے بھی لے آئے, ادھر سے انہوں نے وہ بیٹ سب کچھ لے کر ادھر آیا. اور جب یہاں اس نے ڈرنک مرنک کیا یا ہم موسم انجوائے کیا, پھر اس نے آرڈر دیا کہ میرا چارپائی, ہم پشتوں میں چارپائی بولتے ہیں, چارپائی ہمارے ادھر لے, میں ادھر سوتا ہوں. پھر آپ کو اپنی اس جگہ کا اہمیت کا پتہ لگ گیا. نصر اللہ بھائی بالکل یہی بات ہے. پھر وہ ادھر آیا, باقی کتنا دوست آیا, تو کتنا دوست ادھر, ابھی تو سارے لوگ پسند کرتے ہیں, ابھی تو مہمان بھی بہت آتے ہیں, لیکن اس وقت ایک دو کا لوگ آتا تھا, تو انہوں نے مجھے مشورہ بھی دیا اور لوگوں نے پسند کر دیا. تو بعد میں نے یہاں پر یہ پروجیکٹ شروع کر دی, تو ابھی الحمدللہ کمپلیٹ ہو گیا. اگلے سال کو انشاءاللہ مہمانوں کی اس کا اگر ہم ہمارا منسٹر جو ہے عاطف خان, جی جناب, یہ جگہ ایسا ہے کہ یہ خرید نہیں سکتے ہیں, نہ آپ بیچتے ہیں نہ یہ کبھی بھی نہیں وہ خرید سکے. جی تو حکومت اور آپ کے اشتراک سے یہاں ہم ایک اسٹینڈرڈ اسپاٹ بنائے جس میں ہم سارا فیسلٹی حکومت کی طرف سے دیں گے, جس میں شیئر آپ کا 70% ہوگا, 30% جو ہے وہ حکومت کی ہوں گی,
تو آپ کو یہ پروجیکٹ کیسا لگے گا، یہ آفر کیسے مصطفیٰ ایکسیپٹیبل بھائی، ہیں یا نان ایکسیپٹیبل ہیں؟ زبردست، اچھا بات آپ نے کیا، ہماری یہ بھی آپ لوگوں کو دیکھو، یہ انویسٹمنٹ مانگ رہا ہے کم سے کم 3 ملین، جی جی 30 یا 25 یا 40 ملین، لگ بھگ 3-4 کروڑ روپے سے کم اس کا یہ غریزہ علاقہ ہے۔ اگر حکومت کے ساتھ آپ مل کے یہ پروجیکٹ شروع کر دیں، پھر اس کی جو پروفٹ ہے وہ 70% آپ کو جائیں گے، 30% حکومت لیتے ہیں، وہ بھی اس لیے لے رہے ہیں تاکہ یہ کنٹینیو رہے۔ تو اگر اس پہ آپ غور کر سکتے ہیں تو ہمارے جو منسٹر ہیں ٹوریزم کی، اس تک ہم آپ کا بات پہنچائیں گے، یا ہمارے مقامی جو نمائندے ہیں عبدالحمید سلمان خان، اس کے وساحت سے، اور ہمارے نیچے شرافت علی بھائی ہیں، اس کی سارے کے مشورے کے ساتھ ہم یہ ایریا ان لوگوں کو دے سکتے ہیں 15 سال کے لیے، کہ یہاں وہ آئے ہمارے ساتھ اشتراک میں کام کریں۔ اور دوسرا سب سے بڑی بات آپ کو بتا دوں، عطیف خان نے 4 ارب روپے نوجوانوں کے لیے قرض دینے کا بھی ارادہ کیا ہے، کہ یار جو لوگوں کے پاس اویئرنیس ہیں، ٹیلنٹ ہیں، مائنڈ ہیں، وہ آئے اور اپنے لیے جو ہے پیسہ ہم سے قرض لے بغیر سود کی، اپنا کاروبار کرے، ویکنسی پیدا کرے، لوگوں کو کام کے مواقع دے۔ تو میرے خیال میں اگر آپ اس طرح یہ آہستہ آہستہ 3 سال یا 4 سال میں ایک کمرہ بناتے ہیں، حکومت کے ساتھ آپ مل کے بہت کچھ کر سکتے ہیں۔ نصر اللہ بھائی بہت زبردست بات آپ نے کیا، ہمارے ساتھ تو اتنا وسائل ہے نہیں نا، جگہ تو ہے بہت الحمدللہ، اچھا خوبصورت جگہ بھی ہے، لیکن وسائل تو اتنا نہیں ہے نا، یہ تو اچھا بات ہے۔ لیکن میں آپ کو یہ کہتا ہوں کہ آپ نے نام لیا ہے وہ بھائی کا، عطیف صاحب، اس کا باقی ساتھی اس کس وقت ادھر وزٹ کرنا ہے تو وزٹ کرے گا، تو میں اس کو ویلکم کر دوں گا، ادھر اس کا وہ دیکھے گا، جگہ پسند آیا بعد میں انشاءاللہ العزیز کس طرح کام سکتے ہو سکتے ہیں، میں اس طرح کر دوں گا اس کے ساتھ بات۔ اچھا، بڑی مہربانی جی آپ کی، اور اس وقت ہم آپ ناظرین کو ایک اچھی اور زبردست جگہ دکھا رہے تھے، لیکن بدقسمتی سے جس طرح آبادی ہو رہی ہے اس میں، اور جس طرح اس کی جو امیج ہے یا اس کا جو ویو ہے، وہ آبادی بغیر نقشے کی کر رہی ہیں، جس سے یہ مقامی لوگوں کو بھی تکلیف ہوں گے، اور یہ ایک اچھا اسپاٹ ہے یا پوائنٹ ہے جس سے لوگ سیلفی لیتے ہیں، وہ بھی خراب ہوں تو یقیناً یہ کلام اس ایریا کی بدنامی بھی ہوگی، اور اس ایریا کی جو خوبصورتی وہ بھی ختم ہوں گے۔ تو انشاءاللہ ہمارا کوشش رہیں گے کہ ہم آپ لوگوں کی وساعت سے، اور حکومتی پاکستان ٹوریزم ڈپارٹمنٹ مسٹر عطیف صاحب سے بھی یہ ریکویسٹ کریں گے کہ یہاں آبادی کرنے کے لیے نہ چھوڑیں ان لوگوں کو، بلکہ ان کے ساتھ اشتراک میں کچھ اس طرح اسپاٹس اور اس طرح ریزورٹ بنائیں گے، تاکہ اس کا خوبصورتی بھی نہ جائیں، اور ان لوگوں کو مواقع بھی مل جائے، کام بھی مل جائے، اور روزگار بھی مہیا ہوں۔ دوستو ابھی آتے ہیں کمنٹ کی طرف، یہ کون سی جگہ ہے عامر ملک صاحب، ہم بعد میں بتا دیں گے۔ گلابی اردو بھائی شکر نکالو، پشتو بھی سمجھتے، اردو بھی سمجھتے، گجری اور ساتھ ساتھ ایک دو الفاظ انگلش بھی، یہ کمال ہے پٹھانوں کی، آپ کو تو پتہ ہے، اور آپ کو سمجھا دیا، یہ سب سے بڑی گلابی تھی، بیوٹیفل، تھینک یو۔ آفتاب عالم ملم جبا، یہ ملم جبا سے 100 گنا خوبصورت ہیں ملم جبا سے، اور یقیناً ہم آپ کو بتا دیں گے کہ یہ دنیا میں مجھ سے اس سے خوبصورت ایریا آپ کو کبھی بھی نہیں ملا ہوگا۔ اور یہ دیکھیں جی، ایک کپ اتنا خوبصورت لگ رہا ہے، اور یہاں آپ لوگ بیٹھ کر تو کتنا اچھے لگیں گے، یقین کیجئے، یہ بڑی زبردست ہیں، اور زبردست ہونے کے ساتھ ساتھ یہاں کی آپ کو سب سے پہلے ہم اس کو ٹرپل فرنٹ کہتے ہیں، اس کا تین فرنٹس ہیں جی، وہ ہم آپ کو بتا دیں گے۔ سب سے پہلے جو ہمارا رائٹ سائٹ ہے، ایک فرنٹ یہ ہے ہمارا فرنٹ جو ہے، یہ تو ویسے بھی ہر جگہ پہ فرنٹ ہوتے ہیں، ہمارا لیفٹ سائڈ جو ہے وہ بھی فل فائنل فرنٹ ہے، لیکن بدقسمتی سے جو آبادی یہ کر رہی ہیں، مجھے ان کو بہت ہی ناپسندیدہ قرار دیتا ہوں، کیونکہ یہ ہمارے اس خواہش کو بالکل تباہ کر رہی ہیں۔ بخش اقبال سے بڑی مہربانی ہے، خالد خان گوگو جی سلام، سلیم خان، ایچ ایم کلامی، سلیم خان آپ کو تو پتہ ہے کلام میں وہ لکھ رہتے ہیں جس کا محبت ہو کلام سے، آج کل ایچ ایم میرے خیال میں
وہ اپنی مصروفیات میں ہیں اور وہ نیچے شہر میں سیٹل ہو گئی ہیں، کیونکہ بڑے لوگ کا جو رہنا سہنا ہے وہ بھی بڑے لوگوں کی طرح ہوتے ہیں. سلیم خانی صاحب، بڑی مہربانی آپ کے، فرام بحرین، ویری نائس برادر. راجہ قیصر صاحب، تھوڑی بڑی مہربانی. شوکت، شوکت امیزنگ، تھینک یو سر. بھائی کیپ موو یور کیمرا. سر میں تو چائے پی رہا ہوں لیکن چلو. اور عظیم شوکت بھائی، بڑی مہربانی، آن لائن لے لو. عرض پاکستان جنت نذیر. نہیں سر، کلام گہیل ٹاپ نہ ویڈیو کئی تھا. یہ سلیم خانی، تسی بڑی ہوشیار والا. موسم عباس، محسن عباس، سر راستہ بند نہیں ہوتے ہیں اور یہ ہم آپ کو بتا دیں گے کہ یہ وہ علاقہ ہیں جہاں آپ کو آنے کے لیے ترس دیں گے. اور یہ ہیں اس درخت کا نام، اگر آپ لوگوں کو پتہ نہیں ہم آپ کو بتائیں گے، لیکن بڑی زبردست نام اس کے لیے رکھا گیا ہے، لیکن وہ اس موقع پہ نہیں بتائیں گے. اس کے لیے آپ کو انتظار کرنا پڑے گا اگلی سیزن، اگلے پروگرام تک. اور آن لائن راجہ فرام بحرین، بخش گل، سلام پاکستان. راجہ قیصر صاحب، وعلیکم السلام. عبدالولی چمکنی، بیکاز آئی لائک ماؤنٹین سائڈ. تھینک یو جی، وی آئی